آپ دیکھ رہے ہیں ملک کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا نیوز چینل سچائی نیوز۔ ناظرین، مزید خبریں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سچائی نیوز۔ آپ ہماری خبریں کسی بھی وقت یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پیج پر سچائی نیوز، اسپیل ہے SACHAR اسپیس NEWS، لکھنے کے بعد سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔